بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تنگی کو فرحت میں بدلنے کی دعا. حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی قدس سرا نے ایک مجلس میں ارشاد فرمایا، میں آپ کو مندرجہ ذیل عمل بتاتا ہوں، اس پر آپ مداومت کریں. انشاءاللہ ہر قسم کی مشکلات، ہاں روزی اور ترقی کی ہوں یا اذیٰ و اقربا کے ستانے کی ہو، حل ہوتی رہیں گی. اگر ممکن ہو تو آخر رات میں، ورنہ بعد از مغرب یا بعد نماز عشاء، اور اگر رات کو ممکن نہ ہو تو دن ہی میں یہ عمل کر لیا کریں، لیکن ایسے وقت میں جب کہ نوافل جائز ہوں. چار رکعت بنیت رفع مصائب نازلہ و قضا حاجت و مشکلات پڑھیں، یعنی آپ نے حاجت و مشکلات کے رفع کرنے کے لیے اور مصائب کے رفع کرنے کی نیت کرنی ہے. اول رکعت میں، یعنی پہلی رکعت میں، سورہ فاتحہ کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذلک ننجی المومنین ننجی المومنین. یہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 اور 88، یعنی 87 اور 88 ہیں. 100 مرتبہ اور دوسری رکعت میں بعد از فاتحہ، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد، ربی انی مسانی یضرو وانت ارحم الراحمین، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 83 یعنی 83، اے میرے رب مجھے یہ بیماری لگ گئی ہے اور رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. 100 بار پڑھیں. آپ نے ترجمے نہیں پڑھنے، صرف آیتیں پڑھنی ہیں. اور تیسری رکعت میں بعد از سورہ فاتحہ، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، یہ سورہ مومن کی آیت نمبر 44 یعنی 44 ہے. میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر رہا ہوں، یقیناً اللہ تعالیٰ بندوں کا نگران ہے. 100 بار پڑھیں. اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، کافی ہے ہمیں اللہ اور بہترین کارساز ہے، کیا ہی اچھا مالک ہے اور کتنا ہی بہتر مددگار ہے. 100 مرتبہ پڑھیں. اور سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ ربی انی مغلوب فانتصر، سورہ قمر کی آیت نمبر 10 یعنی 10، اے میرے رب میں مغلوب ہوں، میری مدد فرما. پڑھ کر دفع مشکلات و تکمیل ارادہ کے لیے دل سے دعا بحضور قلب مانگیں، انشاءاللہ تھوڑے ہی عرصہ میں عمدہ نتائج ظاہر ہوں گے. 100 کا عدد گننے کے لیے تسبیح ہاتھ میں لے سکتے ہیں. سبحان اللہ.